अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स बज़ और मैं हूं लुकमान अली। चेयरमैन पीसीबी के मुस्तफ़ी होने के हवाले से खबरों की बाज़गश्त है और इस हवाले से साबिक कप्तान शाहिद खान अफरीदी भी मुतहरिक हुए हैं और शाहिद खान अफरीदी ने एक बहुत बड़ी मुलाकात की है और उस मुलाकात में चेयरमैन पीसीबी के हवाले से बातचीत हुई है कि चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी अपना ओहदा छोड़ दें या दोनों ओहदों में से, यानी कि वजारत दाखिला और बतौर चेयरमैन पीसीबी वो काम कर रहे हैं, दोनों में से किसी एक का इंतखाब करें। शाहिद खान अफरीदी की जानिब से यह मशवरा भी दिया गया है, लेकिन एक बड़ी मुलाकात हुई है। उस मुलाकात में ज़राए ये बता रहे हैं और बहुत सारे लोगों ने इसको रिपोर्ट भी किया कि इस मुलाकात में शाहिद खान अफरीदी ने आर्मी चीफ से मुलाकात की। इस मुलाकात में उन्होंने आर्मी चीफ की वालदा के इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार किया, लेकिन इसी मुलाकात के दौरान बहुत सारे लोग ये रिपोर्ट कर रहे हैं, कह रहे हैं कि इस मुलाकात में शाहिद खान अफरीदी की जानिब से चेयरमैन पीसीबी के हवाले से बातचीत की गई है और इस मुलाकात में यह कहा गया है कि मुल्क में तफरीह का वाहिद ज़रिया क्रिकेट है और क्रिकेट फुल टाइम जॉब है, इसलिए मोहसिन नकवी से एक जिम्मेदारी वापस ली जाए। यानी कि शाहिद खान अफरीदी की जो मुलाकात हुई है आर्मी चीफ के साथ, जहां पर उन्होंने आर्मी चीफ से उनकी वालदा के इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार किया, वहीं पर चेयरमैन पीसीबी के हवाले से बातचीत भी की है। और अब ये खबरें काफ़ी दिनों से चल रही थी और आने वाले दिनों में क्या वाकई में कुछ होने जा रहा है? चेयरमैन पीसीबी अपना ओहदा छोड़ेंगे और वजारत दाखिला तक वो रहेंगे, या फिर वजारत दाखिला छोड़ेंगे और वो चेयरमैन पीसीबी के तौर पर काम करेंगे? यानी कि शाहिद खान अफरीदी कह रहे हैं कि वो काम करना चाहते हैं, वो बहुत अच्छे इंसान हैं और वो बेहतर करना चाहते हैं पाकिस्तान क्रिकेट को, लेकिन क्रिकेट बोर्ड एक खुद फुल टाइम जॉब है। इसके लिए काम करने के लिए आपको एक फुल टाइम बंदा चाहिए जो प्रॉपर टाइम दे सके। और वो ये सवाल नहीं उठा रहे कि चेयरमैन पीसीबी ठीक काम नहीं कर रहे, बल्कि वो कह रहे हैं कि वो ठीक तो करना चाहते हैं, लेकिन चूंकि उनकी और भी मसरूफियात होती हैं इस वजह से वो काम नहीं कर पा रहे। लेकिन सवाल यह है कि क्या चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी अपना ओहदा छोड़ेंगे और इस मुलाकात के बाद क्या कोई बड़ी पेशरफ्त हो सकेगी, या फिर यही हाल है कि चेयरमैन पीसीबी ओहदा छोड़े तो ही पाकिस्तान क्रिकेट बेहतर हो सकती है? इस पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। साथ में और भी बहुत सारी खबरें हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट शाहनवाज राना साहब, उनसे आज का आगाज करते हैं। शाहनवाज राना साहब, पाकिस्तान क्रिकेट की एक जानिब बदहाली है, मुसलसल तनज़ली का शिकार है, मुसलसल इतने बुरी तरीन परफॉर्मेंस सामने आ रही है, और दूसरी जानिब अब चेयरमैन पीसीबी की तब्दीली के हवाले से खबरें चल रही हैं। गो के पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इसकी तरदीद कर रहा है कि ऐसी कोई तब्दीली नहीं हो रही। आप समझ रहे हैं कि अभी शाहिद खान अफरीदी की जो मुलाकात हुई है इसके बाद कोई ऐसी पेशरफ्त होने जा रही है? लेकिन बात ये कि शाहिद अफरीदी तो इससे पहले भी कबल भी बहुत सारी इसी तरह की ख्वाहिशात का इजहार कर चुके हैं, लेकिन आज बोर्ड की तरफ से जो आई है प्रेस रिलीज, और जिसके मुताबिक जो है उसमें ये कहा गया है कि ये खबरें हैं, ये मतलब हैं जरूर, लेकिन ऐसा कोई अभी मोहसिन नकवी साहब का इरादा नहीं कि वो कोई पीसीबी का ओहदा छोड़ दें या कोई और ओहदा छोड़ दें। वो अपने काम को कर रहे हैं और इसी तरह लगन से और जुस्तजू से करते रहेंगे। बाकी दीगर बात ये कि शाहिद अफरीदी की ने इस ख्वाहिश का इजहार किया है कि वो ये समझते हैं कि पीसीबी के चेयरमैन को सिर्फ एक ही महाज पर लड़ना चाहिए, वो वजारत का हो या चेयरमैन पीसीबी का हो। तो ये उनकी अपनी ज़ाती ख्वाहिश है और हो सकता है इस ख्वाहिश के पीछे उनके अपने भी कोई मकासद हों कि वो भी शायद इंटरेस्टेड हों कि वो पीसीबी के चेयरमैन का ओहदा जो है उनको दे दिया जाए, क्योंकि इस तरह की चीज़ें जो हैं ये और भी जो थी बाज़गश्त थी कि उनकी ख्वाहिश है और ये वो समझते हैं कि पीसीबी के चेयरमैन का ओहदा जो है या पीसीबी में जो बड़ी कोई अहम जिम्मेदारी जो है वो मुझको भी मिल जाए। तो लेकिन अब इन खबरों की तो शाहिद अफरीदी ने कोई खैर वो नहीं की, तस्दीक या तरदीद नहीं की, लेकिन मार्केट में तो खबरें आती रहती हैं इस तरह की और होती रहती हैं। तो बहरहाल ये कि उन्होंने अगर आर्मी चीफ साहब से ये कहा है तो आर्मी चीफ साहब बेहतर अंदाज में समझ सकते हैं कि इस वक्त कौन कोई कितना अच्छा काम कर रहा है और किसको क्या काम करना जो है वो करते रहना चाहिए। तो ये तो एक अलहदा से मतलब मौजू है कि जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं, लेकिन असल हकीकत ये है कि वाकई एक फुल टाइम जॉब है ये। लेकिन हम इसको थोड़ा सा आसान कर लें, अगर यूं कह लें कि चेयरमैन पीसीबी की जो बतौर मोहसिन नकवी साहब की जो बतौर चेयरमैन पीसीबी परफॉर्मेंस है, आप समझते हैं कि ये एक ऐसी परफॉर्मेंस है जिसके बाद भी उन पर कोई सवाल नहीं उठता या फिर उनसे किसी इस्तीफे का मुतालबा नहीं बनता है? उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, बहुत ठीक है। देखिए बात ये कि परफॉर्मेंस का जहां तक ताल्लुक है तो चेयरमैन तो वही हैं, मोहसिन नकवी हैं, और उन्हीं के
دور اقتدار کے اندر جو کرکٹ کا حال ہو رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ جو جس کو کہنا چاہیے کہ اقدامات وہ کر سکتے تھے شاید وہ ابھی تک نہیں کیے ہیں, جس کی وجہ سے وہ لوگ کہ جو کرکٹ کی تباہی کے ذمہ دار ہیں وہ تمام کے تمام جو ہے وہ ابھی تک بالکل اپنی جگہوں کے اوپر پیر جمائے بیٹھے ہیں اور ان کو کوئی ہلانے والا نہیں ہے اور نہ ہی ان سے کوئی پوچھا جا رہا ہے. تو یہ تو سوال یقینی طور کے اوپر جو ہے وہ تمام لوگ پوچھ رہے ہیں کہ بھئی آخرکار چیئرمین کو بطور چیئرمین اتنی تمام جو ناکامیاں پاکستان کرکٹ بورڈ کو مل رہی ہیں ان کے دور میں اس کے اوپر کیوں نہیں بات کی جا رہی. وہی لوگ کہ جو ذمہ دار ہیں اس کرکٹ کے تباہی کے وہ تمام کے تمام موجود ہیں اور ان سے کوئی سوال جو ہے کرنے والا نہیں ہے. تو اس حوالے سے تو یقینی طور کے اوپر چیئرمین جو ہے ان کے اوپر تنقید ہو رہی ہے اور میرا خیال ہے کہ ان کو اس طرف جو ہے سوچنا چاہیے کہ آخرکار ایسا کیوں ہے کہ پے در پے شکستیں جو ہیں وہ ہمارا مقدر بن رہی ہیں. دن بدن جو ہے وہ تنزلی کا شکار ہو رہی ہے پاکستان کرکٹ ٹیم, لیکن بورڈ کی طرف سے بالکل خاموشی ہے. بورڈ کی طرف سے کوئی ایسے اقدامات نہیں ہو رہے, کسی سے کچھ نہیں پوچھا جا رہا کہ کیا ہو رہا ہے اور یہ کیوں ہو رہا ہے. جبکہ کپتان نے بھی اب تو یہ کہہ دیا کہ میں نے تو ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, مجھ سے تو کوئی فیصلہ ہی جو ہے وہ میری مرضی کے مطابق ٹیم نہیں بنائی جاتی, نہ مجھ سے پوچھا جاتا ہے. تو پھر آخرکار وہ کون بندہ ہے کہ جو اس کرکٹ کی تباہی کا ذمہ دار ہے اور چیئرمین اس سے سوال نہیں کر رہے, اس سے پوچھ نہیں رہے کہ آخرکار بھائی ایسا کیوں ہو رہا ہے. تو یہ تو ساری چیزیں جب کسی سے سوال نہیں پوچھا جائے گا اور جب تک کسی کو کٹہرے میں نہیں لایا جائے گا تو یقینی طور کے اوپر مطالبہ جو ہے وہ تو پی سی بی کے چیئرمین سے ہی ہوگا. صحیح ہے, چیئرمین پی سی بی سے ہی یہ مطالبہ ہوگا کہ ایسی بری پرفارمنس آ رہی ہے تو ان سے ہی سوال بنتا ہے. لیکن جو انہوں نے ایڈوائزر رکھے ہوئے ہیں اپنے ساتھ, آپ سمجھتے ہیں کہ ایڈوائزر ذمہ دار ہیں اس صورتحال کے, یا پھر یوں کہہ لیجئے کہ چیئرمین پی سی بی ایک, جیسے شاہد خان افریدی کہہ رہے ہیں کہ ایک فل ٹائم جاب ہے, ایک ایسا کام نہیں ہے کہ آپ اس کو پارٹ ٹائم جاب کے طور پر لیں کہ ساتھ میں 2-3 اور عہدے بھی رکھیں اور وہ بھی ملک کے بہت بڑی ذمہ داریوں والے, خاص طور پر آپ انٹیریئر منسٹر ہوں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ ایک ایسا بندہ تو ہونا چاہیے چیئرمین پی سی بی؟ ایک لمبے عرصے سے رانا صاحب آپ بھی اس کو کور کرتے آ رہے ہیں, رپورٹ کرتے آ رہے ہیں کرکٹ کو, بطور صحافی آپ نے بڑے لمبے عرصے سے کام کیا ہے. تو یہ کیا اتنی آسان جاب ہے جتنا اس کو سمجھا جا رہا ہے؟ دیکھیں جی, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ کہ آسان جاب تو نہیں ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ وہ چپڑی ڈالے دو یہ والا کام تو ہو رہا ہے نا, کہ اس کے اندر اگر آپ کو تنخواہ نہیں مل رہی تو اس کے اندر اور بہت ساری مراحت ایسی ہیں, بہت سارے ایسے مطلب لوشے ہیں کہ جن کے لیے ہر بندہ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ پی سی بی کا چیئرمین جو ہے وہ بن جائے. اور بلکہ ماضی میں تو ایک وزیر اعظم سے جب کسی نے سوال کیا کہ اگر آپ وزیر اعظم نہ ہوتے تو آپ کون سا عہدہ لینا پسند کرتے, تو انہوں نے فوراً کہا کہ میں پی سی بی کا چیئرمین بننا پسند کرتا. تو مطلب اس عہدے کے اندر اتنی ہی چارمنگ ہے, اتنا ہی اس کے اندر مطلب مزے ہیں, تو پھر ظاہر ہے کہ ہر بندہ جو یہ ہے چاہے گا کہ ایسا ہو. اور دوسری بات یہ کہ یقینی طور کے اوپر اس وقت جو صورتحال کرکٹ کی بنی ہوئی ہے, اور جیسا آپ نے کہا کہ ان کے جو ایڈوائزر ہیں یہ سارے جو انہوں نے اپنے گرد, یا تو یہ ہے کہ وہ خود پی سی بی کی چیئرمین شپ چھوڑ دیں یا ان دہلوں کو ایک طرف کر دیں کہ جن سے کوئی کام ہی نہیں ہو رہا, جو کوئی کام کر ہی نہیں پا رہے. اور یقینی طور کے اوپر اس تباہی میں کرکٹ کی جو ہے وہ ان کے ایڈوائزر کا بھی پورا ہاتھ ہے, جن کو کہ انہوں نے بڑی بڑی تنخواہوں کے اوپر بٹھا رکھا ہے. اب آپ دیکھیں نا, 5 مینٹور ہیں, 50 لاکھ روپے وہ لے رہے ہیں, ان کے اوپر مینٹور کے اوپر ان کا ایک اور سربراہ جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے, وہ 60 لاکھ لے رہا ہے. تو بھئی آخرکار ان سے یہ بھی تو پوچھا جائے کہ ہم 1 کروڑ روپے سالانہ جو 6 کروڑ روپے سالانہ جو ادھر تمہیں دے رہے ہیں اور باقی اس کو بھی دے رہے ہیں, تو تمہارا ریزلٹ کیا ہے؟ تم دے کیا رہے ہو قوم کو؟ اتنا پیسہ لینے کے بعد آپ جو ہے وہ کیا دے رہے ہیں قوم کو؟ تو یہ سوال بھی ان سے نہیں ہوتا. تو اس کا مطلب یہ کہ ایڈوائزر جو ہے وہ زیادہ طاقتور ہیں بنسبت پی سی بی کے چیئرمین کے, کہ جو جواب دہ ہی نہیں ہے کسی کو بھی. اور جب جواب دہ نہیں ہے تو قوم تو چیئرمین سے ہی سوال کرے گی نا کہ بھائی جب آپ ان لوگوں کو نہیں پوچھ رہے, ان کو کٹہرے بھی نہیں لا رہے, تو پھر آپ خود جواب دیں یا آپ پھر چھوڑ دیں. یہ مطالبہ تو یقینی طور کے اوپر آج تو شاہد آفریدی نے کیا ہے, کل کو کوئی اور بھی کرنا شروع کر دے گا. لیکن یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیئرمین صاحب کو فوری طور کے اوپر ان تمام لوگوں کا محاسبہ کرنا چاہیے جو اس کے ذمہ دار ہیں, جو اس تباہی کے ذمہ دار ہیں, کہ ڈے بائی ڈے پاکستان ٹیم جو ہے
وہ بالکل تنزلی کا جو ہے وہ شکار ہوتی چلی جا رہی ہے. اور اب تو کپتان جو ہے وہ بھی بول پڑا ہے, اس نے بھی کہہ دیا کہ جی میرے تو ہاتھ ہی بندھے ہوئے تھے, مجھ سے تو پوچھا ہی نہیں جاتا کہ کون سی کیا چلیں چیز بننی ہے. کپتان پر ہم بات کریں گے کہ ان سے پوچھا جاتا ہے یا نہیں پوچھا جاتا. کپتان کی اپنی پرفارمنس کیا ہے جب سے وہ کیپٹن, اور کیا وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, اور ہاتھ کیسے کھلیں گے, کیا ہو سکتا ہے جس سے ان کو لگے کہ ان کے ہاتھ کھل گئے ہیں.